अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कशफुल कुबूर के एमाल मैंने बयान किए हैं। सूरह मुज़म्मिल का अमल मैंने आप लोगों के सामने रखा। सलामुन कौलन मिन रब्बिन रहीम, इसका भी अमल अगर किसी मज़ार पे किया जाए तो साहिब मज़ार आपसे गुफ्तगू करेगा। आप कहेंगे इसका साहिब मज़ार की गुफ्तगू से क्या ताल्लुक़ है, क्यों हम सलामुन कौलन मिन रब्बिन रहीम पढ़ते हैं तो मुलाकात होती है, दीगर एमाल क्यों नहीं। देखें भाई, हम दरूद शरीफ क्यों पढ़ते हैं। जब हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो हमारे गुनाह बख्श होते हैं, हमारे दर्जात बुलंद होते हैं और मोहब्बत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इजाफ़ा होता है और उसकी नज़र इल्तिफ़ात हम पे होती है। कब होती है? जब हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं। फ़रिश्ते आपका दरूद शरीफ लेके जाते हैं, ख़ास मोहब्बत वालों में शुमार होते हैं, लेकिन इससे आपको जवाब नहीं मिलेगा। लाज़मन नहीं है कि आपको ज़ियारत हो, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। लाज़मन नहीं है कि आपको ज़ियारत हो, लेकिन अगर आप किसी भी बंदे को जैसे अस्सलाम वालेकुम कहें तो वो आपको जवाब देता है। अगर आप किसी बंदे को 2 मरतबा कहें, 3 मरतबा कहें, उसका ख़याल कहीं भी है तो वो आपको क्या कहता है, जवाब देता है। जैसे ही ख़याल उसका आपकी तरफ आता है तो वो कहता है वालेकुम सलाम। तो जैसे ही आप सवाल अस्सलाम वालेकुम करते हैं तो रिपीट में आपको जवाब दिया जाता है, लेकिन दरूद शरीफ में आपको जवाब देना नहीं होता, वो सिर्फ़ आप सवाब के लिए करते हैं। लेकिन जैसे ही आप सलाम करेंगे किसी को, आपने अस्सलाम वालेकुम कहा तो उस पे वाजिब हो जाता है कि आपको जवाब दे। इसी तरह ये एक नुक्ता है, ख़ास तौर पे हमारे सिलसिले के उसमें पढ़ाया जाता है कि अगर आप किसी को सलाम करते हैं, ये चीज़ हमज़ाद के एमाल में भी है, ये चीज़ दीगर एमाल में भी है। किसी को भी अगर आप सलाम करेंगे तो वो आपको रिपीट में जवाब देगा। कब देगा, ये इसका एक पीरियड मुख्तलिफ है। कम अज़ कम बताया गया है कि अगर 1.25 लाख मरतबा सलाम किया जाए तो उस जिस बंदे को सलाम किया जाता है तो उसकी रूह आपसे बात करती है। इसी तरह दीगर मकामात पे जाएंगे तो वहाँ भी आपको ऐसे ही मिलेगा। जहाँ भी अगर आप किसी को ग्रीटिंग्स करते हैं, हेलो हाय करते हैं, किसी दूसरे मुल्क में जिसका जो भी सलाम है, जो तरीक़ा है, उसको जब वो करता है तो एक वक्त आता है कि उसको जवाब मिलता है। तो इस वजह से अगर आपको सवाब चाहिए तो दरूद व सलाम पढ़ें, अगर आपको जवाब चाहिए तो फिर सलाम करें। इस वजह से ही यही रीज़न है कि तरीक़त में 50% से ज़्यादा गद्दी नशीन जो हैं, जो पुराने दौर में थे, उन्होंने अपनी औलाद को इस अमल की इजाज़त दी कि आप सूरह यासीन की इस आयत को पढ़ें। इसके पढ़ने से क्या होता है कि अरवाह सालीन जो भी हैं वो आपकी तरफ राग़िब होती हैं और आपको आपके सवालात का जवाब देते हैं, क्योंकि आप उनको सलाम कर रहे हैं तो आपको जवाब मिलता है। और यही एक कलीदी नुक्ता है कि अगर आप किसी भी हस्ती को सलाम कर रहे हैं
تو وہ آپ کو ریپیٹ میں جواب جو ہے وہ بہترین جواب دے گا، کیونکہ آپ اشرے لفظوں سے کسی کو یاد کریں گے تو جواب میں اشرے لفظوں سے ہی آپ کو جواب ملے گا۔ اب آتے ہیں اس کا طریقہ کار۔ تو میں نے کہا تھا طہارت اور خوشبو یہ دو چیزیں لازماً ہیں، اس کے بغیر نہیں ہے۔ پرہیز جلالی جمالی لازماً کریں، اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لازماً پڑھیں، حصار لازماً کریں۔ جب یہ سب چیزیں آپ کریں گے تو اس بزرگ اس ولی کی جو روح ہے وہ آپ سے ضرور ملے گی اور آپ سے بات کرے گی، آپ کے سوالات کا جواب دے گی۔ اگر وہ آپ کو رات کو ہوں گے تو آپ کو خواب میں ملیں گے، اور اگر آپ دن کو ہوں گے تو آپ کا جسم بھاری ہو جائے گا، آپ سمجھو کہ آپ کو بہت زیادہ وزن تھکاوٹ محسوس ہوگی۔ سمجھو اس وقت اگر ایسے ہو رہا ہے تو کوئی ذی روح آپ کو کچھ بتانا چاہتی ہے، آپ کو اس وقت آرام کرنا چاہیے، آپ کو نیند کی کیفیت میں جانا چاہیے۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب غار حرا میں تھے تو غار حرا میں جب وحی نزول ہوئی تھی تو وہاں پہ کیفیت کیا تھی؟ نیم بیداری تھی، یعنی آدھی نیند آدھی بیداری، یہ کیفیت مراقبے کی ہوتی ہے نا۔ تو اس وقت یہ کیفیت تھی، اور اسی کیفیت میں جب آپ جائیں گے تو آپ کو وہاں سے ارواحوں سے بات ہو سکتی ہے۔ جن لوگوں کی لطیفہ جو طریقت میں لوگ ہیں، جن کا لطیفہ روح زندہ ہے، ان سے وہ اس کو آسانی سے کر سکتے ہیں، کیونکہ نفس کے جو ہے ہتھ کنڈوں سے وہ بہت آگے نکل جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے وہ لوگ بھی ارواح سے ملاقات کرنے کے اہلیت حاصل کر لیتے ہیں۔ اور اسی طرح دیگر بھی بہت سارے اعمال ہیں۔ 28 لیٹرز ہیں علم جفر میں، تو 28 حروف کے سے یہ حاضراتیں ہوتی ہیں، 28 حروف سے ہی جو ہے کشف ہوتے ہیں، 28 حروف سے ہی جو ہے ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ اب ایک ایک کی میں وضاحت کروں تو بہت بڑا وقت چاہیے، اتنا وقت ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن ہم نے آپ لوگوں کے سامنے وہ چیزیں بیان کر دی ہیں۔ اور جب بھی آپ جائیں جس سے بھی ملاقات کرنے کے لیے تو اس کے لیے ایصال ثواب نیاز وغیرہ کا بھی اہتمام کیا کریں، بخورات کا اہتمام کریں، یعنی اگر بخور یا خوشبو کا اہتمام کریں گے، طہارت کریں گے تو وہ مقدس اور پاکیزہ ہستی آپ لوگوں کی ضرور معاونت کرے گی۔ لیکن اگر آپ ایک جاہل کند ذہن ظالم کے قبر پہ گئے تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا، الٹا اس کی جو شیطانی روح ہے وہ آپ کو تکلیف دے دے گی۔ کسی ظالم بندے کو ہٹلر کی قبر پہ چلے گئے تو ہٹلر آپ کو کون سا فیض دے گا؟ وہ تو آپ کو کہے گا آپ لڑائی کریں، جنگ کریں۔ تو جو لوگ اس طرح کی غلطیاں کرتے ہیں، ایسی قبروں پہ جاتے ہیں، مزارات پہ جاتے ہیں جو کہ ظالموں کی ہوتی ہیں، اور اس کے اوپر بعد میں لوگوں نے پیسے کی طاقت میں یا دولت کی طاقت پہ گنبد بنا لیے، کوئی چنگیز خان ہے، کوئی ہلاکو خان ہے، کوئی تیمور ہے، کوئی کچھ ہے۔ تو بڑے بڑے جو لوگ یہ گزرے ہیں نامور، جنہوں نے پوری دنیا کو قتل و غارت میں دھکیل دیا، تو اگر ایسی جگہوں پہ آپ بات کریں گے ان سے تو ان کی روحیں آپ کی مدد نہیں کریں گی، بلکہ وہ آپ لوگوں کے لیے عذاب بن جائیں گی۔ میں بھی پاسبل ہو آپ کو نیم پاگل کر دے، میں بھی پاسبل ہو آپ کو جو ہے ان قسم کی برائیوں میں دھکیل دے جن قسموں میں وہ تھے۔ تو اس وجہ سے احکامات میں یہ شرط ہے کہ اس بزرگ ولی کے پاس جائیں جو کہ آپ کو پتہ ہو کہ بالکل اصل بزرگ یا ولی تھا، سرٹیفائیڈ۔ میں نے اس وجہ سے کہا تھا سرٹیفائیڈ بزرگ یا ولی یا صاحب مزار پہ جائیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ ہر بندے کے جو مزار پہ چلا جائیں جہاں پہ شاہ لکھا ہو سکتا ہے وہ شاہ نہ ہو سکتا ہے وہ نیکوکار ہو ہی نہ، اور آپ اس کے طرف چلے جائیں۔
تو سب سے پہلے کنفرم کر لیں کہ یہ ولی یا بزرگ یا ہستی تھا، معلومات ہے، تو پھر آپ جا سکتے ہیں۔ اس کا تذکرہ جو ہے حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتب میں یہی کہا ہے کہ آپ اس مزار پہ جا کے پڑھیں یا دعوت دیں یا کشف کریں جو صاحب مزار جو ہے قطب ہو، غوث ہو، ولی، بڑی ہستی ہو، اور اس کی جو روح ہے وہ صاحب تصرف زیادہ ہوتی ہے، اس کے نورانیت زیادہ ہوتی ہے، وہ آپ کی ہر طرح سے مدد کر سکتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔ خدا حافظ۔